بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. آج ہم بنا رہے ہیں کھوئے اور انڈے کی برفی. بہت ایزی اور آسان ہے. کھوئے انڈے کی برفی بنانے کے لیے ایک کپ چینی ہے, حسب ضرورت چینی شامل کریں گے, کچھ تھوڑے سے نٹس شامل کریں گے, باریک پسی ہوئی سبز الائچی شامل کریں گے, فوڈ کلر شامل کریں گے اورینج, دیسی گھی اس کے اندر ڈالیں گے, 6 انڈے یہ شامل کریں گے. کھویا ہم نے بنا لیا ہے, اس کے اندر ہم مکس کریں گے اچھا سا. الائچی بھی اس کے اندر شامل کر دیں گے. چھ انڈے ڈالیں اس کے اندر, 250 گرام کھویا ہے یہ شامل کیا اس کے اندر. اب اچھا سا اس کو مکس کر لیں گے. اس کے اندر چینی بھی شامل کر لیں گے حسب ضرورت. بتاتے ہیں آپ کو بنانے کا طریقہ. اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے چولہے پہ. ہم نے چولہے کے اوپر رکھ لیا ہے, بالکل ہلکی آنچ پہ اس کو پکائیں گے. مسلسل اس کا چمچہ ہلاتے رہیں گے. اس کے اندر گٹھلی نہیں بننے دینی. دو یا تین منٹ ہو گئے اس کو پکتے ہوئے, مسلسل اس کا چمچہ بھی ہلا رہے ہیں. یہ ہلکا ہلکا گاڑھا شروع ہو گیا ہونا. ہاتھ ہم نے اپنا نہیں روکنا, مسلسل چمچہ ہلانا ہے ورنہ اس کے اندر گٹھلیاں بن جاتی ہیں. کھویا بھی اچھے سے مکس ہو گیا اس کے اندر. تقریباً چینی ہم نے ساری ڈال دی تھی اس کے اندر, ایک کپ سے تھوڑی سی کم تھی. ایسے ہلکی آنچ پہ اس کو پکاتے رہیں گے, مسلسل چمچہ بھی ہلاتے رہیں گے. اس کو پکتے ہوئے چار پانچ منٹ, پانچ چھ منٹ ہو گئے ہلکی آنچ پہ. اس میں دو تین چمچ چینی اور شامل کریں گے. اس کے اندر ہم دیسی گھی شامل کریں گے. سلسل چمچہ بھی ہلاتے رہیں گے اس کا. ڈالٹا بھی ڈال سکتے ہیں, دیسی ہے تو دیسی بھی ڈال سکتے ہیں. دلسی سے بھی بن جاتا ہے, دیسی سے بھی بن جاتا ہے. ہم نے دیسی شامل کی ہے اس کے اندر. اسی کے اندر ہم ڈرائی فروٹ شامل کر دیں گے, ایک پتلا یا دو اورینج کلر شامل کر دیں گے. اس
کو اچھا سا مکس کر دیں گے. تھوڑا سا اور ڈالیں گے. یہ ماشاء اللہ سے تیار ہو چکا ہے. اس کو بھی 25 منٹ لگے ہلکی آنچ پہ ہم نے اس کو پکایا تھا. اب اس کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں. اس کو ہم اپنی ڈش میں سیٹ کر لیتے ہیں. ماشاء اللہ اتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے. الحمد للہ بہت مزے کا اور ٹیسٹی بنتا ہے, سب حلوے سے بھی زیادہ اچھا. اس کو تھوڑا سا سیٹ کر دیں گے, ہلکا سا پریس کر دیں گے. اس کو انڈے اور کھوئے کی برفی ہماری تیار ہو چکی ہے. اس کی کٹنگ کر لیتے ہیں. اس کی کٹنگ کر لی ہے. اب اس کو شارٹ کر لیتے ہیں. تو ہم پلیٹ میں نکال لیتے ہیں. دیکھیے وہ ٹیسٹی بنی ہے. ہاف 6 انچی انڈے ڈالے تھے ہم نے اس کے اندر. 250 گرام کھویا ڈالا تھا. 1 کپ چینی تھی. کچھ ٹکی کی شکل میں یہ بن جاتا ہے ایسے. جن سی مرضی شیپ دینا چاہے دے لیں. امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگے گی. میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجیے, شیئر کیجیے فرینڈ اور فیملی ممبر کے ساتھ. جو نئے ہیں ہمارے چینل پر ویڈیو کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب کو مل سکے. دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے. ہم سب پر اللہ تعالیٰ اپنا فضل اور کرم فرمائے.